نحمد و نصلی علی رسول کریم، اما بعد، فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ قرآن عظیم چینل میں آپ تمام لوگوں کو خوش آمدید کہتی ہوں۔ آج کی ویڈیو میں میں آپ کو بہت ہی اچھا عمل بتاؤں گی جس سے جنت کے خزانوں میں سے ایک خزانہ آپ کا ہو سکتا ہے۔ دنیا میں ہم جو عمل کرتے ہیں اس کا اجر ہمیں آخرت میں جا کے ملتا ہے اور دنیا میں بھی اس کا ملتا ہے، تو ہمیں ہمیشہ نیک عمل کرتے رہنا چاہیے۔ آپ نے یوٹیوب پہ اور ویب سائٹس پہ اور بہت جگہ پر بہت سارے وظائف پڑھے ہوں گے، دعائیں پڑھی ہوں گی، لیکن ان کا حوالہ کہیں نہیں ہوتا۔ تو میں جو اپنے جو بھی نسخے سوری جو بھی وظائف وغیرہ لے کر آتی ہوں وہ میں جو ہے حدیث سے ہی لے کر آتی ہوں۔ جیسے کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کا مفہوم آج میں آپ کے سامنے پیش کروں گی۔ اس کو بتانے سے پہلے آپ تمام لوگوں سے ریکویسٹ کرنا چاہوں گی کہ اگر ابھی تک آپ نے میرا چینل قرآن و دین سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو دبا دیں تاکہ اس طرح کی معلوماتی ویڈیوز آپ کو نوٹیفیکیشن میں سب سے پہلے مل سکیں۔ تو جیسے کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کا مفہوم ہے کہ جو شخص لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم پورا پڑھے تو اس کا جنت کے خزانوں میں سے ایک خزانہ اس کو ملے گا۔ جنت کے بہت زیادہ خزانے ہیں، اس میں سے ایک خزانہ ملے گا۔ تو اگر ہم لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم کا ورد اپنے زبان پہ رکھیں گے تو اس کے بہت زیادہ فائدے ہیں، اس کی بہت زیادہ برکت ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ ہمیں جنت بھی مل رہی ہے۔ تو اس طرح کے چھوٹے چھوٹے عمل اور دعائیں میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرتی رہتی ہوں۔ اس کے لیے جو ہے آپ میرے چینل کو لازمی سبسکرائب کیا کریں، لائک کیا کریں میری ویڈیوز کو تاکہ میری حوصلہ افزائی ہو سکے اور میں جو اور بھی ہیں آپ لوگوں کے لیے سرچ کر کے، یاد کر کے اور جو ہے بہت اچھے اچھے جو ہے وظائف لے کر آؤں اور ساتھ میں آپ کو بہت ساری دعائیں بھی بتاؤں۔ آج کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔